बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बीमार की आयादत करना सुन्नत है और वाजिब भी है, ज़रूर करनी चाहिए, बहुत बाइस अजर है। मगर आयादत के कुछ आदाब हैं जिन पर अमल करना चाहिए। कुछ बातें तो कॉमन सेंस की बातें हैं, अखलाकियात की बातें हैं, यानी जैसे आप मरीज़ की तरफ जाएं तो ये ख्याल रखें कि आपके वजूद से उसे कंफर्ट मिलना चाहिए, तसल्ली होनी चाहिए। तो उसमें एक अहम चीज़ ये है कि अगर मरीज़ मिलने की हालत में नहीं है, उसको आवाज़ अच्छी नहीं लग रही, तो मजबूर मत करें। आप घर वालों से खैरियत दरियाफ्त करके आ सकते हैं। फिर इसी तरह से जिस तरह जो अटेंडेंट होते हैं, तीमारदार होते हैं, उनको ज़्यादा पता होता है मरीज़ के साथ क्या करना है, क्योंकि डॉक्टर उनको बताता है, हालत भी वो देख रहे होते हैं। तो आने वालों को, अयादत के लिए आने वालों को तीमारदारों से ताउन करना चाहिए। अगर वो कोई चीज़ आप लेकर गए हैं, फ़र्ज़ करें फल लेकर गए हैं, डॉक्टर ने मना किया हुआ है, तो आप मत पेश करें। आप कोई मीठा लेकर गए हैं, डॉक्टर ने मना किया हुआ, मत पेश करें। क्योंकि एक तीमारदार से बेहतर कोई नहीं जानता उस वक़्त कि मरीज़ के साथ क्या करना है। फिर इसी तरह कोशिश करें कि जाकर बतौर मेहमान मत बैठ जाएं। अगर तो आप करीब से आए हैं तो किसी तकल्लुफ़ में मत पड़ने दें, क्योंकि घर वाले जो हैं वो पहले ही बीमार के साथ बहुत ज़्यादा वक्त दे रहे होते हैं। तो ये बहुत तकलीफ़ देह हो जाता है कि एक तरफ मरीज़ को देखना, ऊपर से तीमारदारों का तांता बंधा हुआ है। एक चाय का ट्रे रखा जा रहा है, दूसरा उठाया जा रहा है। मना करें। हो सके अगर आप हक हमसाए हैं, करीब वाले हैं, तो कोशिश करें कि खुद साथ कुछ ले जाएं, ताकि उनके 4-5 मेहमान आप ही के ज़रिए निबट जाएं। चाय का थर्मोस ही ले जाएं, अगर आपके लिए मुमकिन है। वरना कम से कम रोकें। सभी लोग मना करें और हकीकतन मना करें। ये नहीं कि मना करें फिर घर आके कहें कि चाय भी नहीं पियाई। ये बहुत हमारी जो अंदर इस किस्म की चीज़ें हैं ना, तकलीफ़ दें। और अगर आप दूर से आए हैं, आपने रुकना है, यानी कि जैसे फूफो आई, खाला आई, बिस्मिल्लाह आपका घर है, लेकिन फिर अपना घर समझिए ना, मेहमान बनकर मत बैठिए। आपके आने से बीमार को और तीमारदार को फ़ायदा होना चाहिए। तो तीमारदार को फ़ायदा देना भी आपका काम है। जो दिन आप रुके हैं, 2 दिन 4 दिन, तो आप तीमारदारों को रेस्ट दें कि भाई ठीक है, हम रुके हुए हैं, हम देखते हैं, तुम सुकून करो, आराम करो, मरीज़ को सँभालें, घर के काम काज में हेल्प करें, मेहमान बनकर मत बैठ जाएँ। ये मत करें कि वो आप बैठे हुए हैं और अगले आके पूछ रहे हैं क्या खाएँगी फूफो। हम इस तरह के कामों से ना अगलों को परेशान करते हैं। हमारी ज़ात से अगले को फ़ायदा होना चाहिए। हमेशा याद रखिए, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में सबसे अच्छा वो है जो इंसानों के लिए सबसे ज़्यादा नफ़ा बख्श है। तो अपनी ज़ात से नफ़ा पहुँचाइए। तो आप जितने दिन आकर रुक रहे हैं या जितना वक्त आकर रुक रहे हैं, 2 घंटे के लिए आप आए हैं, उतनी देर के लिए आप तीमारदार को सुकून दें कि मैं इतनी देर हूँ, इतनी देर तुम बेफिक्र हो जाओ, मैं देख लूँगी। अगर आपका रिश्ता ऐसा कि आप पेशेंट को नहीं देख सकते, या वो ऐसे मर्ज़ में मुब्तला है, शदीद बीमार है और आपकी हिम्मत नहीं है उसको देखने की, तो आप बाकी काम तो देख सकते हैं। मेहमान ही अटेंड कर लीजिए, आया गया, कुछ बना कर ही रख दीजिए कि जैसे आप गए रात का खाना बनना है, तुम छोड़ो मैं बना देती हूँ। जो आप कर सकते हैं, वो ज़रूर करें। ठीक। और फिर एक और बात, अच्छी बात करें। हमारे यहाँ होता ये है कि जब कोई आता है मरीज़ को देखता है, तो उस मर्ज़ में जितने फौत शुदगान उसके इल्म में होते हैं, वो उनके क़िस्से शुरू कर देता है। फ़लाँ भी इस मौत में मरा, इस मर्ज़ में मरा, फ़लाँ भी इस मर्ज़ में मरा। बहुत ही बेवकूफ़ाना बात है। हो सकता है कि आपकी इंटेंशन अच्छी हो, आप ये बताना चाह रहे हो कि भई इसमें बहुत केयर की ज़रूरत है, मगर ये दुरुस्त तरीका नहीं है। ये रंजीदा कर देता है मरीज़ को भी और तीमारदार को भी। तो इस वक़्त संजीदगी की बातें मत करें। इसी तरह और बातें शुरू हो जाएँगी कि अच्छा ये अगर मर गया तो तुम्हारा तो बच्चे छोटे हैं, क्या होगा? और वग़ैरह-वग़ैरह। बेकार बातें हैं। पहली बात तो ये कि अल्लाह को पता है शिफ़ा होनी है या मौत आनी है। दूसरी बात ये है कि असल वारिस तो अल्लाह है। ये तो अल्लाह ने ज़राए बनाए हुए। और तीसरी बात ये है कि इस वक़्त हम पर लाज़िम कर दिया गया है अच्छी बात कहना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम मरीज़ के पास जाओ तो अच्छी बात कहो, क्योंकि जो कुछ तुम कहते हो फरिश्ते उस पर आमीन कहते हैं। तो अच्छी बात कहें, मुँह से अच्छी बात निकालें। ऐसी बात कहें जो अगले को हौसला दे, तसल्ली दे। ऐसी बात मत कहें जो अगले को परेशान कर दे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जाते थे किसी की अयादत के लिए, तो अच्छी बातें करते थे। अब आप कहेंगे अच्छी बातें क्या हैं? सब्र का अजर बताएं। जैसे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन का हाल अजीब है, उसको एक कांटा भी चुभता है तो उसके एक गुनाह का कफ़ारा हो जाता है। फिर वो ज़िंदगी के दुख और तकलीफ़ें बर्दाश्त करता रहता है, यहाँ तक कि मर्ज़ुल मौत की सख्ती सहता है, जानकनी की सख्ती बर्दाश्त करता है, और जब वो अल्लाह के हज़ूर जाता है तो गुनाहों से पाक होता है, इस तरह जिस तरह अभी अभी माँ के पेट से पैदा हुआ हो। तो कितनी बड़ी खुशखबरी है।
اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ کسی شخص کے لیے جنت کا ایک بلند مقام رکھ دیتے ہیں اس کے کسی عمل سے خوش ہو کر. اب وہ اس قابل نہیں ہوتا، اتنا اولو العزم نہیں ہوتا کہ نیک اعمال کے سہارے اس مقام کو پا سکے، تو پھر اللہ اس کو بیماری میں مبتلا کر دیتے. اس بیماری میں وہ صبر کرتا ہے، اس بلند مقام کو پہنچ جاتا ہے. تو دیکھیے کتنی بڑی خوشخبری ہے کہ جو بیمار ہوا اللہ اس کا درجہ بڑھا رہے ہیں، اس کے گناہ ختم کر رہے ہیں، اسے اپنے قرب والوں میں شامل کر رہے ہیں. کتنی بڑی خوشخبری ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس پر اللہ رحم کرنے کا ارادہ کرتے ہیں اس کو بیمار کر دیتے. اب بتائیے کتنی اچھی بات ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو لوگ صبر کرتے ہیں روز قیامت ان کو بلایا جائے گا، اعلان کیا جائے گا قیامت کے دن ساری یونیورسل لیول پر کہ صابرین آ جائیں. تو پھر اللہ رب کریم فرمائیں گے کہ تم نے اس اور اس بنا پر صبر کیا تو اب جنت کی جو نعمت چاہے لے لو. تو اس وقت دیکھنے والے حسرت کریں گے کہ کاش ہماری کھال دنیا میں کینچیوں سے کاٹ دی جاتی اور ہم صبر کرتے اور آج یہ نعمت ہمیں ملتی. تو بیماری پر صبر اسی میں شامل ہے، صبر کی ایک اہم قسم ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس کو بیماری آئی، ایک رات بخار رہا اور اسے صبر کیا تو اس کے پچھلے تمام گناہ مٹ جاتے، اور اگلی رات بھی بخار رہا اور اسے صبر کیا تو اس کے اگلے گناہ بھی مٹ جاتے. تو دیکھیے یہ کتنی خوبصورت یعنی خوشخبریاں ہیں ہمارے لیے. تو یہ مریض کو سنائیں، اس کو بتائیں. مریض کی دعا قبول ہوتی ہے یہ بتائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بیماری کی حالت میں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھتا ہے تو انشاءاللہ اس بیماری سے اگر زندگی ہے تو شفا پائے گا، اور اگر اس کے لیے وہ مرض الموت ہے، اس میں مرنا ہی ہے، وقت آ چکا ہے، تو پھر وہ مرے گا تو بخشا ہوا ہوگا، اللہ اس کو بخش دیں گے، اس کی مغفرت فرما دیں گے. کتنی اچھی باتیں کہنے کے لیے. تو اچھی باتیں بیان کریں، اچھی خوبصورت احادیث بیان کریں، اللہ رب کریم کے جو فرمان ہے وہ بیان کریں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی خوشخبریاں بیان کریں. تو اس سے اگلے کے دل پر خوشی آئے گی، اطمینان اترے گا. صبر سے متعلق احادیث بیان کریں، صبر کا اجر بیان کریں. حضرت ایوب کا قصہ سنائیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صبر کے جو واقعات ہیں، جیسے آپ بیمار ہوئے، جب جادو کے دوران بھی بیمار ہوئے، زہر دیے جانے کے بعد تو آپ نے بہت بیماری کاٹی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح صبر کرتے تھے. تو یہ چیزیں بیان کریں، اچھی باتیں بیان کریں، اور ساتھ حوصلہ دلائیں کہ آپ صحت مند ہو جائیں گے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر عیادت کے لیے جاتے تو دعا پڑھا کرتے تھے لا باس طہورا انشاءاللہ، غم مت کیجئے آپ صحت یاب ہو جائیں گے. اور غم مت کیجئے اس کا ترجمہ یوں بھی ہو سکتا ہے کہ یہ بیماری گناہوں سے پاک کر دے گی. لا باس طہورا انشاءاللہ، غم نہ کریں، یہ بیماری گناہوں سے پاک کرنے والی ہے. تو یہ دعا پڑھیں، آپ بھی پڑھیں، پڑھ کر سنائیے، اس کا ترجمہ بھی بتائیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ بھی بتائیے. اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر جو ایک دعا پڑھا کرتے تھے مریضوں کے پاس، یعنی بآواز بلند پڑھتے، 7 مرتبہ پڑھتے، اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک. اللہ بزرگ و برتر سے جو عرش عظیم کا مالک ہے میں دعا کرتا ہوں، سوال کرتا ہوں کہ اللہ آپ کو شفا عطا کرے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر یہ بیماری مرض الموت نہیں ہوگی تو جس بیماری میں یہ پڑھا گیا ہے اللہ ضرور شفا دیں گے. تو اب چھوٹی سی دعا ہے، پڑھیں، اگلے کے دل پر آپ کے لیے خوشی بھی آئے گی اور انشاءاللہ آپ کو اجر بھی ہوگا. ایک اور دعا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر پڑھا کرتے تھے، اما عائشہ فرماتی ہیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی مریض کے پاس جاتے یا کوئی مریض آپ کے پاس لایا جاتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا داہنا ہاتھ اس پر پھیرتے اور یہ دعا پڑھتے اذهب الباس رب الناس واشفی انت الشافی لا شفاء الا شفاؤک شفاء لا یغادر سقما. اے لوگوں کے رب، اس بیماری کو تو ہی دور کرنے والا ہے، تو اسے دور فرما، تو ہی شفا دینے والا ہے، شفا تیری ہی جانب سے ہے، اسے ایسی شفا عطا فرما جو کسی قسم کی بیماری کو باقی نہ چھوڑے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دعا بھی پڑھا کرتے تھے. تو ان میں سے آپ کوئی بھی دعا پڑھ سکتے ہیں. لا باس طہورا انشاءاللہ تو آپ کو فوراً ہی یاد ہو گئی ہوگی. اسأل اللہ العظیم والی دعا بھی بے حد آسان ہے، یہ تھوڑی سی یاد کرنی پڑے گی. جو تیسری جو دعا ہے رب الناس والی، تو یہ بھی بڑی خوبصورت دعا ہے. اگر آپ پڑھ لیں، اپنے لیے بھی پڑھ سکتے ہیں اور دوسروں کے لیے بھی پڑھ سکتے ہیں. تو یہ دعائیں پڑھیں اور بیٹھ کر اچھی باتیں کریں اور اچھائی کی تلقین کریں، جیسا کہ خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت ہے کہ آپ ایک یہودی لڑکے کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے تو آپ نے اس لڑکے کو عیادت کے دوران کہا کہ آپ مسلمان ہو جائیے. تو وہ نوجوان لڑکا مسلمان ہو گیا
اور ماشاءاللہ اسلام پر اس نے وفات پائی اور مسلمانوں کے قبرستان میں یعنی جنت البقیع میں دفن ہوا۔ اب آپ دیکھیے کہ کیا پتہ آخرت میں ہی آسانی ہو جائے آپ کے سمجھانے سے۔ تو ابو طالب کی مثال بھی سامنے موجود ہے، ٹھیک ہے انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا، مگر آپ نے آخر وقت میں بھی ان کو تلقین کی کہ مسلمان ہو جائیے۔ تو اگر کسی غیر مسلم کی عیادت کریں تو اسلام کی تلقین کریں، کیا پتہ اللہ توفیق دے ہی دے۔ اور کوئی اگر مسلمان کسی سے ناراض ہے، کوئی ناچاکی ہے، کوئی اور ایسی بات آپ کے علم میں ہے جو مناسب نہیں ہے، تو آپ عیادت کے دوران انہیں اس کے متعلق تلقین بھی کر سکتے ہیں، براہ راست یا غیر براہ راست، بالواسطہ یا بلا واسطہ، ڈائریکٹ انڈائریکٹ وے میں۔ یہ تو مریض کے مزاج پر منحصر ہے کہ آپ براہ راست بھی سمجھا سکتے ہیں کہ اب آپ بیمار بھی ہیں تو اچھا ہے کہ آپ بیماری کے اس عرصے کو ان معاملات کے خاتمے کے لیے استعمال کر لیں، اور دوسری طرف آپ انڈائریکٹ بھی سمجھا سکتے ہیں کہ بیماری میں انسان کو اپنے معاملات کلیئر کر لینے چاہیے جس طرح سے بھی ممکن ہو۔ تو اچھی باتوں کی نصیحت کریں، جو مسائل ہیں ان کو ختم کرانے کی کوشش کریں، اور آپ کا جانا اگلے کے لیے زیادہ سے زیادہ فائدہ مند ثابت ہو، اس بات کا اہتمام کیجیے۔ تو عیادت کرنی ہے مگر مصنون طریقے سے کرنی ہے، صحیح طرح سے کرنی ہے۔ آپ دعائیں عربی میں ضرور پڑھیے، انشاءاللہ اس کا اثر آئے گا، مریض کے دل پر بھی آئے گا، آپ کے نامہ عمل میں بھی لکھا جائے گا، اور جب تک آپ کو یاد نہیں ہوتی آپ ترجمے سے بھی کام چلا سکتے ہیں۔ ویسے تو ایک ایک لائن کی دعائیں آپ یاد کر لیں گے، یہ دعائیں آپ کو یعنی جو ہے آپ کے اس لیکچر کے بعد آپ کے پیج پر لکھی ہوئی بھی سینڈ کر دی جائیں گی تاکہ آپ آسانی یاد کر سکیں، اور آپ کے پاس کتابوں میں بھی موجود ہوں گی انشاءاللہ۔ اللہم ایک کتاب ہے دعاؤں کی، صحیح دعاؤں کی کتاب ہے، اس میں بہت ہی اتھینٹک دعائیں شامل کی گئی ہیں، تو آپ چاہیں تو بازار سے خرید سکتے ہیں۔ تو ویسے آپ کو یہ دعائیں جو میں دعائیں پڑھوں گی ابھی نماز جنازہ کی اور بعد کی دوسری، وہ ساری آپ کو انشاءاللہ ملتی جائیں گی۔ تو اللہ رب کریم توفیق عطا فرمائے۔ عیادت کو مس مت کیجیے، عیادت کا بہت اجر ہے، موقع ملے ضرور عیادت کے لیے جائیں، اور جہاں بھی عیادت کے لیے جائیں اچھی بات کریں اور کوشش کریں کہ اگلے کے لیے باعث نفع ہو، باعث پریشانی نہ ہو، آپ کا جانا تقویت اور تسلی کا باعث ہو، اگلا یہ نہ کہے کہ اوہو ایک تو گھر میں مریض پڑا ہے اوپر سے آنے جانے والوں نے کھپا رکھا ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو ان چند چیزوں کو ہمیں خود درست کرنا ہوگا نا، کیونکہ دوسرے سے تو ہم برداشت نہیں کریں گے۔ آپ ہی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں، ہم اگر بات کریں گے تو شکایت ہوگی، ہے نا۔ تو ہمیں خود دیکھنا ہوگا کہ ہمارے ساتھ اگر ایسا ہو تو تب ہم کیا کریں گے، تو پھر انشاءاللہ ہم دوسرے کے ساتھ بہتر سلوک کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ اللہ ہمیں وسعت قلب عطا کرے اور عقل سلیم عطا فرمائے، ہمیں دوسروں کے لیے نفع بخش بنائے، اور ہمیں دوسروں کو ہم سے فائدہ پہنچائے۔ آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔